अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकोनॉमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। एक गर्मा गर्मी गहमा गहमी पाकिस्तान के सियासी उफक पर है और दूसरी गहमा गहमी और बहुत ज्यादा एक मुआशी मैदान के अंदर भी हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में बड़ी इस वक्त एक अनसर्टेन सूरत हाल देखने में आ रही है। स्पेशली अगर हम अपने डॉलर के हवाले से मनी मार्केट को देखें, इंटरबैंक को देखें, और फिर अब तो एक तीसरी मार्केट जो है वो भी वजूद में आ चुकी है, जो ब्लैक मार्केट, जो ग्रे मार्केट है इस वक्त पाकिस्तान में। और ये जो डिस्टॉर्शन है रेट्स की, इसको बेहतर करने के लिए कल एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया था कि वो अब ओपन मार्केट के रेट अज खुद तय करेंगे। यानी उन्होंने अपने ऊपर जो सेल्फ इंपोज्ड एक प्राइस कैप था डॉलर के ऊपर, उसको हटाने की बात की। और अक्रॉस द बोर्ड हमने देखा कि इसको अप्रिशिएट किया गया था कल के इस डिसीजन को। और आज स्टॉक मार्केट में आपने देखा कि चूंकि डॉलर मार्केट रेट के करीब था, लिहाजा मार्केट स्टॉक इंडेक्स भी तकरीबन 730 पॉइंट्स जो है मार्केट बढ़ी है। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि जनाब एक्सचेंज कंपनीज को अपना यह फैसला विड्रॉ करना पड़ा, यही मैं जानूंगा इस वक्त। जफर पराचा साहब, आप जनरल सेक्रेटरी एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के, और हमारे साथ मौजूद है। जफर साहब, सबसे पहले तो ये फैसला कल किया क्यों गया था, किस तनाजुर में, और आज वापस क्यों लिया गया, ये जरा बताइएगा। देखिए जनाब, बात यह है कि हम लोगों पे काफी प्रेशर था और हमारे पे एक एलिगेशन आ रहा था कि हम लोग डॉलर नहीं बेच रहे। एक ऐसा तासुर आ रहा था मार्केट में कि जैसे शायद हमको गवर्नमेंट डॉलर देती है और हम उसको होल्ड कर रहे हैं या ब्लैक मार्केट कर रहे हैं। तो जबकि ऐसा नहीं है, डॉलर जो और कमोडिटीज की तरह है, जैसे और कमोडिटीज हम खरीदते हैं मिस्टर ए से और मिस्टर वाई को बेच देते हैं। तो इस तासुर को खत्म करने के लिए हमने सोचा कि ये जो ओपन मार्केट का जो रेट है वो मार्केट की हकीकत के करीब होना चाहिए। जी। इसके साथ साथ हमारा ये ख्याल था कि जब हम रेट को ठीक करेंगे तो जो ग्रे मार्केट में डॉलर बिक रहा है जाके, उसकी सप्लाई यहाँ बढ़ जाएगी। नंबर 1। नंबर 2, मतलब जो एक डिस्पैरिटी है वो कम होगी और फिर ग्रे मार्केट से खुद ब खुद ऑफिशियल चैनल पे, यानी आपकी ओपन मार्केट की तरफ आ जाएगा, एक्सचेंज की तरफ आ जाएगा। जी बिल्कुल। और दूसरा, जो हमारे पास डिमांड है वो तकरीबन 90% आर्टिफिशियल है। वो लोग हमसे डॉलर खरीदते हैं 90% लोग, और ले जाके ग्रे मार्केट में बेच देते हैं। तो जब वो पैरिटी करीब आएगी और वो डिफरेंस कम होगा, इधर से सप्लाई बढ़ेगी और इधर से डिमांड बिल्कुल नीचे आएगी। ये जरा समझने की चीज है कि इनका कहने का मकसद ये है, मैं उन सार्फिन के लिए जो कि मतलब डॉलर समझ तो रहे लेकिन एक लेमैन लेवल के ऊपर उसको नहीं समझ रहे कि सस्ता डॉलर लेकर 90% इस वक्त ऐसा हो रहा है कि सस्ता डॉलर मनी चेंजर से लेकर और फिर ब्लैक मार्केट में महंगा बेचा जा रहा है। तो ये भी यकीनन जफर पराचा साहब, कोई आम पाकिस्तानी, मेरे जैसा पाकिस्तानी, छोटा मोटा मेरे कैमरामैन के जैसा पाकिस्तानी नहीं होगा, ये भी बड़े लोग होंगे जो कि इस वक्त ये गेम खेल रहे होंगे। जी, इसमें बड़े लोग भी हैं लेकिन छोटे लोग भी हैं, क्योंकि इस वक्त बड़ा लुक्रेटिव बिजनेस है। उसको पता है कि अगर मैं मिनिमम आम आदमी $1000 ले जाके भी बेच देगा तो उसको 20-25 हजार रुपए बच जाएंगे। जी। तो ये एक, इसमें तो यानी कि फैमिलीज भी लगी हुई हैं, स्टूडेंट्स भी लगे हुए हैं, आम आदमी भी लगा हुआ है। और वो ये एक इस चीज को नीचे लाने के लिए हमने ये एक कल फैसला किया। तो बड़ा नेक फैसला था। रुकावट कहां पे आ गई, वापस क्यों ले लिया? जी, रुकावट कहीं नहीं आई। बात ये, हमने जब कल ये हमारी जो रेट कमेटी है उसने फैसला किया था, लेकिन सुबह हमारी मीटिंग थी गवर्नर स्टेट बैंक, डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर इनायत साहब के साथ। वो और इश्यूज पे थी, इस इश्यूज पे नहीं थी। वो खासतौर पे इस इशू पे थी कि जो कैश डॉलर बैंक्स के अकाउंट होल्डर को नहीं मिल रहे और एक्सचेंज कंपनीज को नहीं मिल रहे, तो हम इसलिए गए थे। उसके अलावा और भी पैटी इश्यूज थे। तो उन्होंने, ये मीटिंग बड़ी पॉजिटिव रही और उन्होंने बिल्कुल तेजी के साथ फैसला किया और अपनी कैश मैनेजमेंट टीम को कहा कि आप बैंक्स को डॉलर सप्लाई करें। जबकि ऐसा होता है कि बैंक्स अपने तौर पे डॉलर इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सेस करेंसी। उन्होंने फौरी तौर पे ये फैसला किया कि आप बैंक्स को डॉलर सप्लाई करें ताकि वो अपने अकाउंट होल्डर्स को भी दें और एक्सचेंज कंपनीज को भी। नहीं, तो आप कहां से देंगे? क्योंकि बात तो फिर वही है ना कि अगर आप उसको अपने कैप को हटा नहीं रहे तो मार्केट तो अपनी जगह, फिर ब्लैक मार्केट या ग्रे मार्केट वही बरकरार है, फिर आपके पास कहां से आ गया? नहीं, कैप तो हमने हटाया। आज हमने तकरीबन $2 बढ़ाए। ठीक है,
یعنی کہ یہ میں جو آپ کو میٹنگ کی بات بتا رہا ہوں کہ جو ہم نے اپنا فیصلہ جو تبدیل کیا اس کے ریزنز بتا رہا ہوں کہ جو اسٹیٹ بینک نے جب ڈالر سپلائی کی بات کی بینکس کو، جو کہ وہ اپنے اکاؤنٹ ہولڈرز کو دیں گے اور ایکسچینج کمپنیز کو بھی دیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے پاس جو اپنے فنڈز آتے ہیں باہر سے، مسئلہ یہ کہ اس میں کیش لیکوڈیٹی نہیں ہے، فنڈز تو ہیں، ڈالرز تو ہمارے پاس بہت ہیں، صحیح، جیسا کہ ہم بینکس کو دے رہے ہیں کریڈٹ کارڈ کے اندر، تو وہ تقریباً ہم 150 ملین ڈالر دے رہے ہیں، اور آپ ہی کے پروگرام کے توسط سے میں نے کہا تھا کہ $50,000 تک کی جو ایل سیز ہیں اس کی پیمنٹ کے لیے بھی ہم تیار ہیں، ہم 250 سے 300 ملین ڈالر پر منتھ دے سکتے ہیں، ہم گورنمنٹ کا یہ بوجھ بٹانے کو تیار ہے۔ بات ہو رہی ہے کیش، فزیکل کیش کی، ٹھیک، تو جب انہوں نے صبح اس کے اوپر فوری طور پہ ڈاکٹر عنایت صاحب نے اعلان کیا اور ان کو کہا کہ جی آپ ڈالر پرووائڈ کریں، تو پھر ہم نے دوبارہ ہماری ایک میٹنگ ہوئی، ہم نے اس میں فیصلہ کیا کہ بجائے ہم اتنا بڑا ایک دم سے جمپ دیں، کہیں اس سے ہائپ کریٹ نہ ہو جائے، پھر ملک کے جو حالات ہیں آپ دیکھ رہے ہیں، سیاسی حالات یہ وہ، تو ایک نئی پینک نہ کھڑی ہو جائے، تو ہم نے آج کے لیے یہ کہا کہ ہم اس کو $2 بڑھاتے ہیں اور پھر گریجولی اس کو ہم بڑھائیں گے۔ اچھا، اس کو نہیں تو مارکیٹ کے قریب تر آج آپ نے کیا کلوز کیا ہے، کہاں پہ آپ لے کے 241 اور 243، اور اس سے پہلے آپ 252 کر چکے تھے؟ جی 252 ہم کر چکے تھے، اور کلوزنگ آپ نے 243۔ اب اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ آج تقریباً 750 پوائنٹس بڑھی، اسی پرسپشن کے ساتھ کہ ڈالر جو ہے وہ اپنے مارکیٹ ریٹ کے اوپر آ رہا ہے، اور مارکیٹ ریٹ کی IMF بھی بات کر رہا ہے اور سارے لوگ بات کر رہے ہیں کہ اسی طریقے سے ہوگا۔ تو کتنے دن میں یہ جو گریجولی آپ کہہ رہے ہیں، کتنے دنوں میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ مارکیٹ کے قریب تر آ جائے گا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں اس کو 1 سے 2 ہفتے میں یہ مارکیٹ کے قریب آ جائے گا، کیونکہ آج ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہم نے IMF کے مذاکرات تقریباً سارے مان لیے ہیں، اس میں سے IMF کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ کیا ایک سنگل ریٹ ہونا چاہیے، اور پہلے ایسے ہی رہا ہے۔ اگر آپ سر پہلے تو 50 پیسے کے اوپر وہ مطلب ایک اسپریڈ ہوتا تھا اوپن، اور ایک آدھ دفعہ تو میں نے یہ بھی دیکھا کہ آپ کا اوپن مارکیٹ جو ہے وہ سستا ہے اور انٹر بینک مہنگا ہے، یہ بھی یہی میں کہنے والا تھا کہ 3 ماہ پہلے اگر آپ دیکھیں تو انٹر بینک اوپر تھا اور اوپن مارکیٹ نیچے تھی، اور لینے والا کوئی نہیں تھا۔ تو یہ جو غلط فیصلے ہوئے ہیں، اور خاص طور پہ جو ایکسچینج، فورن ایکسچینج کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے، اس حوالے سے میں کہنا چاہوں گا جیسے کہ ہمارے سامنے اس وقت ماڈل ہے سری لنکا کا، جو انہوں نے کام کیے وہی ہم نے کیے ہیں، کر رہے ہیں ہم ریسٹرکشنز ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ اگر منی چینجر کے پاس جاتے ہیں تو اس کے پاس آپ نے ٹریول ڈاکیومنٹس بھی دکھانے ہیں، اور بہت ساری اسٹرنجنٹ رولز ہو گئے۔ بلیک مارکیٹ میں یہی تو آسانی ہے کہ وہاں پہ آپ کو جتنے چاہیے لے لیں، مسئلہ پاکستان میں ڈالر کا نہیں ہے، مسئلہ پاکستان میں ڈالر کے ریٹ کا ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، ڈالر کی اویلیبلٹی بہت معقول ہے، اور اس کے علاوہ لوگوں کے پاس بھی منیمم 10 سے 12 بلین ڈالر ہے، منیمم۔ اگر ہم ان کو یہ کہیں کہ آپ لا کے اپنے بینکس میں جمع کرائیں، اور جیسے RDA کے اندر ہم ان کو ڈال دیں روشن ڈیجیٹل میں، تو آپ دیکھیں گے کہ کافی لوگ لانے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ لوگ اب اپنے گھر کو بھی محفوظ نہیں سمجھتے، لاکرز کو بھی محفوظ نہیں سمجھتے، زیادہ بہتر بینکس ہیں۔ اور پاکستان میں جو بینکنگ کا نظام ہے پوری دنیا میں سب سے مضبوط ہے، اسٹیٹ بینک کی بڑی سخت گرپ ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو ورلڈ وائڈ اگر کہیں پہ بھی بینک ڈیفالٹ کرتے ہیں تو پیسے نہیں ملتے۔ لیکن سر مسئلہ سارا یہ ہے کہ فائنینشیل انکلوژن کی ہم بات کر رہے ہیں نا، ہم تو چاہ رہے ہیں کہ اکانومی ڈاکیومنٹ ہو، آپ گھر کا پیسہ بینکوں میں رکھوائیں، لیکن جو اس وقت مارکیٹ چل رہی ہے مجھے تو ڈر ہے خدا نہ خواستہ یہ فیٹف جو ہے یہ دوبارہ اس کی تلوار نہ کھڑی ہو جائے اتنے بڑے گری اکانومی میں، اور وہ تو یہی کہتا ہے کہ جناب جو بھی غیر قانونی ذرائع ہیں آنے کے جانے کے ڈالر کے، وہ تو سارے جاتے ہی پھر منی لانڈرنگ کے حوالے سے اور ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے۔ جی بالکل آپ کا کہنا ٹھیک ہے، اور اس آپ کی بات کو میں بڑھاؤں گا آگے کہ ہم خود کہتے ہیں کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ہم منی لانڈرنگ کے کیسز بنا دیتے ہیں، ہم ایکسچینج کمپنیز کو بلیم کر دیتے ہیں کہ جی یہ غلط کام کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، جبکہ ہماری ایکسچینج کمپنیز یا بینکس یا ہماری پبلک فل کمپلائنٹ ہے، اس وقت دنیا میں بہترین کمپلائنٹ ہے۔ تو جب ہم خود کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ منی لانڈرنگ کر رہے ہیں، ہم 2-4 کیس بنا دیتے ہیں ان کو دکھانے کے لیے جھوٹے سچے، بعد میں لوگ بری ہو جاتے ہیں جن میں کوئی حقیقت ہی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایسا لگتا ہے صاحب آئندہ آنے والے پروگرام میں میں ضرور چاہوں گا کہ ہم آپ کو زحمت دیں، آج پروگرام میں وقت کی بہت آڑے آ رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ ناظرین، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔